बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे जो जुम्मा के रोज़ चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन हुए। चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में जो अपोजिशन के वोट मुस्तरद किए गए उनसे मुतल्लिक बहुत जो है कानूनी सवालात सामने आ रहे हैं। थोड़ा सा बैकग्राउंड में बताऊंगा, एक जो हिस्ट्री का है वाक़या वो आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस किस्म के मामलात में क्या फ़ैसले देती रही है। आर्टिकल जो 69 है उसकी तशरीह की है हालिया फ़ैसलों में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और क्या इंटरफेरेंस जो है वो कौमी असम्बली या सेनेट की जो प्रोसीडिंग्स हैं वो कानूनी तौर पर क्या हाई कोर्ट्स आर्टिकल 199 के तहत उनकी प्रोसीडिंग्स में वो मुदाखलत कर सकती हैं या नहीं कर सकती, ये कहा है। थोड़ा सा बैकग्राउंड में बताता हूँ, उसके बाद हम उन जो जजमेंट्स पे जाएंगे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दी हैं गुज़श्ता 3-4 सालों में। बैकग्राउंड सिंपल मैं जाऊंगा कि अपोजिशन का मौक़िफ़ ये है कि जो खाना जो बना हुआ था उसमें मोहर लग गई। उसमें ये बाकायदा तौर पे ये बताया नहीं गया था कि किस जगह पे मोहर लगानी है। मोहर उस खाने के अंदर है, इतना ही बताया गया था, इसलिए वो जो वोट है वो मुस्तरद नहीं हो सकता। तो दूसरी तरफ का मौक़िफ़ जो सेनेटर मोहसिन अजीज़ हैं, जो सेनेटर जो संजरानी है, सादिक संजरानी के जो थे वहाँ पे एजेंट थे, पोलिंग एजेंट, उन्होंने ये कहा है कि नाम के सामने खाने के अंदर मोहर लगाने का जो है वो खाना बना हुआ था। यह भी नहीं कहा गया कि उसके ऊपर मोहर लगाएंगे। तो ये दो किस्म के जो राय हैं। पहली राय ये है कि खाने के अंदर मोहर लगानी है, किसी जगह भी लग गई तो, लेकिन ये कहते हैं कि ये भी नहीं कहा गया था कि आपने उस नाम के ऊपर मोहर लगानी है, आगे जगह बनी हुई थी। इसके बाद ये है कि माहिरीन का ये ख्याल है कि ये कार्रवाई चैलेंज नहीं हो सकती क्योंकि प्रोटेक्टेड है ये प्रोसीडिंग्स जो हैं कौमी असम्बली और सेनेट की, लेकिन बेज़ाब्तगी जो है वो चैलेंज होने के हवाले से मुख्तलिफ आरा हैं। और कुछ माहिरीन का कहना है कि ये जो कार्रवाई हुई, जो प्रोसीडिंग थी या जो इलेक्शन का प्रोसेस था, इसमें कुछ इबाम भी है, लेकिन प्रिजाइडिंग अफसर ने इस इबाम को दूर कर दिया और वो जो वोट थे वो मुस्तरद कर दिए। 1997 में एक वाक़या हुआ था। वसीम सज्जाद जो उस वक्त चेयरमैन सेनेट बने थे, उनके 18 वोट जो है वो मुस्तरद हुए थे। इस तरह डिप्टी चेयरमैन के भी इस तरह ही मुस्तरद हुए थे। उसके बाद चेयरमैन जो वसीम सज्जाद थे उन्होंने इसको मान लिया था, इस फैसले को। जो इलेक्शन एक्ट है 2017 का, उसके मुताबिक वोटर की नीयत अगर नीयत पे वो बेस करता है। यही फैसले हैं कल से जो हम मुख्तलिफ जगहों पर देख रहे हैं, मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे हमें मिल रहे हैं कि जो इंटेंट है वोटर की, उस इंटेंट को देखना ज़रूरी है। मुख्तलिफ सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट्स के फैसले मौजूद हैं, लेकिन इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत ये इलेक्शन नहीं होते, बल्कि सेनेट के अपने रूल्स और प्रोसीजर हैं, उसके तहत ये इलेक्शन होते हैं। शिक 9 के तहत बुनियादी तौर पर ये इलेक्शन होते हैं। तो ये भी थोड़ी सी इसमें ये आप कह सकते हैं कि ये अलग अलग दो चीज़ें हैं। अब इलेक्शन एक्ट 80 जो उसकी शिक है, उसके तहत वोट जो है तस्लीम कर लिया जाता है अगर उसके खाने में ही हो। लेकिन फिर मैं आपको बताऊंगा कि सेनेट का जो प्रोसीजर है ये अलग है, थोड़ा सा अलग है। इसके अलावा आगे हम चलें तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कुछ फैसले दिए हैं, उसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। ख्वाजा आसिफ जो मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, उनके प्रोडक्शन आर्डर जारी करने से मुतालिक राना तनवीर हुसैन जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की, जिसमें चीफ जस्टिस ने जो रिमार्क्स दिए, उसके बाद जो जजमेंट में जो कुछ कहा वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, आपको सारा वो मामला चल जाएगा। अदालत ने यह कहा था कि जमहूरियत में कहा होता है कि सियासी मामलात में आप अदालतों को लेकर आएँ या सियासी मामलात अदालतों में लेकर आएँ, और हमने फैसले में लिखा है, हम मुख्तलिफ फैसलों में, दो फैसले में आपको बता देता हूँ कि हम सियासी मामलात में इस तरह मुदाखलत नहीं करते और स्पीकर को जो है वो नोटिस भी नहीं कर सकते, और स्पीकर को हमारे उन फैसलों की कॉपियाँ जो है वो दे दी जाएँ। आखिर में मैं आपको वो सारी एक डिटेल बता दूंगा कि कितने फैसले हैं जो चीफ जस्टिस ने एग्जेक्टिव और जो मुकन्ना है, जो पार्लियामान है, उससे मुतालिक बहुत सारे केसेस यहाँ पे आए। अदालत ने किसी में भी जो है वो मुदाखलत नहीं की और रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया है। इससे पहले अदालत ने यह कहा है कि दायरा कार जो है आइन के आर्टिकल 69 के तहत 2017 में जो केस था BNP वर्सेस CDA, उसमें अदालत ने यह लिखा है कि हम फैसला दे चुके हैं
جس میں کہا گیا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی جو کارروائی ہے وہ پارلیمنٹ کی کارروائی کے تحت ہی آتی ہے، اس لیے عدالت جو ہے اس میں وہ پروٹیکٹڈ ہے پروسیڈنگز، اس لیے عدالت اس میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ دوسرا فیصلہ تھا ریاض حنیف رائی ورسز FOP 2019 کا یہ فیصلہ تھا، جس میں پارلیمنٹ کی کارروائی میں عام مداخلت اور دائرہ کار کی اہمیت جو ہے وہ عدالت نے بتائی ہے کہ کتنی اس کی اہمیت ہے، اور پارلیمنٹ قانون سازی کا سب سے بڑا ادارہ ہے، عوامی نمائندے یہاں پہ ہوتے ہیں، اور جو عدالتوں کی مداخلت کے بغیر اختلاف رائے جو ہے ان کو ختم کرنا چاہیے۔ چیف جسٹس جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اطہر من اللہ، ان کا یہ ویو ہے۔ انہوں نے ریسنٹلی اپنے جو اس ججمنٹ میں بھی اور آرڈر میں لکھوایا خواجہ آصف کے خلاف، خواجہ آصف کی پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کے حوالے سے مسلم لیگ نون کی درخواست تھی۔ آرٹیکل 69 کا اسپرٹ یہ ہے کہ عدالتوں کی مداخلت سے سپریم ادارے کی عزت و تکریم میں کمی آتی ہے، اور اس کا اثر جو ہے وہ عدلیہ پر بھی پڑتا ہے۔ عدالت یہ کہتی ہے کہ جب ہم اس طرح جو مقننہ ہے اس میں انٹرفیئر کرتے ہیں تو وہ فیصلے جو ہیں ایک کے حق میں دوسرے کے مخالف ہوتا ہے، تو ایک تو آرٹیکل 69 کا بار ہے، دوسرا اس کا جو اثر ہے وہ عدلیہ پر بھی پڑتا ہے، اور جو سینٹیٹی ہے وہ کمپرومائز ہوتی ہے پارلیمان کی، یہ کہا ہے عدالت نے، اور جب حکومت یا اپوزیشن اپنے معاملات عدالتوں میں ان کو نہیں لے کے آنا چاہیے، یہ آبزرو کیا۔ اور آگے جا کر عدالت یہ لکھتی ہے کہ عدالتوں کی مداخلت پارلیمان کی آزادی پر بھی حرف آتا ہے، اور سیاسی قائدین کی ذمہ داری ہے کہ ایسے معاملات یہاں پر نہ لے کے آئیں، اور عدالتوں کی مداخلت سے پارلیمان کی عزت زیادہ ہونے کی بجائے کم ہوتی ہے۔ یہ آرٹیکل 69 کے تحت سارا 3 ججمنٹس ہیں، خواجہ آصف کا ہے، ایک BNP کا ہے، ایک ریاض حنیف رائی کا کیس تھا، اس میں عدالت نے یہ آبزرو کی ہیں ساری چیزیں۔ آرٹیکل 69 کے تحت یہ بار ہے کہ ہم انٹرفیئر نہیں کر سکتے، جو پارلیمان کے جو پروسیڈنگ ہے جو ان کا وہاں پہ جتنا بھی کنڈکٹ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ زوم مارکیٹنگ، جو تیل کا بحران آیا تھا، تیل کے بحران کے بعد حکومت نے ایک جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنائی تھی، بلکہ کمیشن بنایا تھا، اس کمیشن کے خلاف زوم مارکیٹنگ یہاں پہ آیا تھا، تو اس میں بھی عدالت نے ایگزیکٹو کا جو معاملہ تھا اس میں مداخلت کرنے سے ریسٹرین کا مظاہرہ کیا تھا، اور اس میں موقف یہ لیا تھا عدالت نے کہ ٹرائکوٹمی آف پاور، یہ جو سلسلہ ہے اس میں لیجسلیچر، ایگزیکٹو اور جوڈیشری، ان تمام کی اپنی اپنی حدود و قیود ہے۔ اسی کے تحت عدالت نے کہا تھا کہ ہم جو ایگزیکٹو ہے اس کے کسی معاملے میں مداخلت نہیں کریں گے، کیونکہ اس طرح مداخلت کرنے سے بہت سارے ایشوز جو ہے وہ بن سکتے ہیں، اور عدالتوں کی مداخلت سے روکا بھی۔ اسی طرح سید یوسف رضا گیلانی ورسز اسسٹنٹ رجسٹرار سپریم کورٹ آف پاکستان 2012 کا یہ فیصلہ جو ہے عدالت نے اس کا حوالہ بھی دیا۔ یہ جو طارق اسد ہیں ایڈوکیٹ، ان کی ایک پٹیشن تھی۔ زوم مارکیٹنگ جو فیصلہ تھا وہ 25 جون کو آیا تھا 2020 کو۔ اس کے علاوہ جو طارق اسد کا جو کیس تھا، غلام سرور خان جو وفاقی وزیر ہیں ان کی نااہلی کے خلاف، وہ 1 جولائی 2020 کا ہے۔ اسی طرح اسی میں سید یوسف رضا گیلانی جو کیس تھا ایک، اس کا حوالہ دیا گیا ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ ہر آرگن جو ہے وہ اسٹیٹ کا اس کو دوسرے کی رسپیکٹ کرنی چاہیے۔ اس کیس میں جو باقاعدہ طور پہ اس کیس میں سپریم کورٹ پاکستان نے یہ کہا۔ اسی طرح ایک اور فیصلہ جو ہے اس کا عدالت نے حوالہ دیا ہے کہ 1994 میں جو ججمنٹ تھی اس میں یہ لکھا گیا تھا کہ آرٹیکل 199 میں جج کے پاس ایک بڑا ہتھیار ہوتا ہے، ایک ویپن ہوتا ہے جج کے پاس، وہ کوئی بھی اس میں آرڈر کر سکتا ہے، لیکن آئینی جو لمٹس ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور ٹرائکوٹمی آف پاور جو ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو لیجسلیچر جو ہے اور ایگزیکٹو کے معاملات میں جوڈیشری کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح ایک جو پیٹرولیم کی پرائسز کا کیس تھا، میاں اسلم جو تھے 20 جون 2020 کا ایک فیصلہ تھا۔ اس کے علاوہ شوگر ملز کیس جو ہے بڑا مشہور و معروف کیس تھا، اس میں بھی عدالت نے جو اختیارات ہیں لیجسلیچر کے، مقننہ کے، اور جو تینوں ایگزیکٹو، لیجسلیچر، تینوں جو اتھارٹیز ہیں ان کے اختیارات کا جو تعین کیا گیا ہے ان کو ریپروڈیوس کیا تھا، اور آرٹیکل 169 اور مختلف آرٹیکلز کا اس میں حوالہ دیا۔ لیکن یہ جو کیس میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں یہ بنیادی طور پر کیس ہے جو اپوزیشن ہے وہ معاملہ ہائی کورٹ میں لانا چاہتی ہے۔ اب سب سے پہلے اس کیس میں یہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ عدالت کی جورسڈکشن جو ہے وہ بنتی ہے، دائرہ اختیار بنتا ہے یا نہیں بنتا۔ لیکن جو میں نے فیصلے آپ کے سامنے رکھے، اس سے پہلے بھی بہت سارے معاملات جو ہیں، خاص طور پر جو الیکشن کمیشن کے جو ممبران تھے ان کی تقرری کا معاملہ تھا۔ اس کے علاوہ جو مختلف جو ایگزیکٹو کے آرڈرز ہیں، اس طرح مختلف وزراء کے خلاف درخواستیں یہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آتی رہی ہیں، لیکن عدالت نے تقریباً میں یہ کہوں 99% جو ہے وہ ان میں مداخلت نہیں کی۔ اب جو اپوزیشن ہے وہ PDM ہے، ان کو
پہلے جورسڈکشن جو ہے اس پر دلائل دینا ہوں گے. اگر جورسڈکشن ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے اور عدالت یہ کہتی ہے کہ یہ ہمارا دائرہ کار بنتا ہے, اس کے بعد میرے خیال میں شاید بہت سارے ماہرین کی یہ رائے ہے کہ ان کا جو وہ کیس ہے وہ زیادہ مضبوط ہے. مطلب دو محاذ ہیں, ایک جورسڈکشن, دوسرا انہوں نے اپنے کیس کو بتانا ہے کہ ان کا جو کیس ہے, ان کے ووٹ ہیں وہ ویلڈ ہیں, وہ مسترد نہیں کیا جا سکتے. تو یہ ناظرین بڑی قانونی طور پر ایک بیک گراؤنڈ تھا. ہائی کورٹ کا جو جس طرح فیصلے آتے رہے ہیں وہاں سے جو ویو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھا. کافی میں نے ساری ججمنٹس نکالی ہیں, اس کا پورا جو کرکس ہے وہ آپ کے سامنے رکھا ہے. امید ہے آپ کو یہ جو ہمارے آج کو ویڈیو ہے وہ پسند آئی ہوگی. اس میں کامنٹ آپ ضرور کیجئے گا. ہمارا یوٹیوب چینل آپ ضرور سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.